Shalat Baruch. درود احسان کو کچھ کہنے کو طبیعت بچ لے. توجہ ہے بات شروع کر دیجیے. سورہ لقمان سے ایک آیت پیش نظر ہے میرے. چار راتیں آپ حضرات نے حقیقت ولایت پر میرے ناقص مبلغ علم کے تحت گفتگو سنی. جو گزری ہوئی چار مجالس یاد ہیں وہ ذہن میں تازہ کریں اور اس ترجمے کو لوح دل پہ لکھیں. اپنا تعارف کرا رہا ہے خدا اس آیت میں. وہو الذی ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. فرمایا وہ ہے اللہ جو مایوسیوں کے بعد بارشیں برساتا ہے, صرف پانی کی نہیں ہر شے کی بارش. پانی کی بارش برسانا کمال نہیں, تھکن یا گھبراہٹ تو نہیں ہے نا. وہو الذی ینزل الغیث من بعد ما قنطوا, مایوس ہو جانے کے بعد جو بارشیں برساتا ہے. وینشر رحمتہ, اور اپنی رحمت کو نشر کر دیتا ہے, پھیلا دیتا ہے. اور کیوں نہ پھیلائے. وہو الولی الحمید, وہ صاحب حمد ولی جو ہے. نہ جو بگاڑ دینے آیا ہے اس کے لیے میرا ایک لفظ بھی نہیں ہے. جو حقیقت کے موتی چننے آیا ہے سارے لفظ اسی کے لیے ہیں. اب پتہ نہیں کس کے سر سے گزر گئی ہے آیت اور کس کے سینے دل میں اتری ہے. وہو الولی الحمید, وہ صاحب حمد ولی ہے. یعنی ایک تو اللہ نے یہ بتایا حمد کا حقدار بھی وہی ہوتا ہے جو ولی ہوتا. یہ نہ ملی کرے ملی کرے نعرہ حیدری. جی, اور ایک بات ہزاروں کے اجتماع میں کہنے لگا ہوں, لکھ لینا. اور ہر مومن کی ڈیوٹی لگا رہا ہوں کہ وہ کم از کم ایک اور مومن تک یہ بات ضرور پہنچائے, اور اسے بھی کہہ دینا کہ تم بھی ایک مومن تک پہنچاؤ, تو چار دانگے عالم پیغام پھیل جائے گا. کیا کہہ رہی ہے؟ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ. ایک جملے میں ولایت بتانے لگا ہوں, ایک جملے میں ولایت بتانے لگا ہوں, اور اس پر کم از کم سینکڑوں کتابیں لکھی جا سکتی ہیں اس ایک جملے پر. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ. ہووا کے بعد والے لفظوں کے رشتے پہ نظر رہے. وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدُ. وہاں ہووا کے بعد اللہ, یہاں ہووا کے بعد ولی. یعنی قرآن بتا یہ رہا ہے کہ اللہ چھپ جائے تو ہووا بنتا ہے, اور ہووا ظاہر ہو جائے تو ولی بنتا ہے. Yeah.
دل والا علی والا علی والا حیدری سمجھ رہے بھائی اللہ چھپ جائے تو ہوا ہوتا ہے ہوا ظاہر ہو جائے تو وہ ولی بنتا ہے اور آخری بندے تک لکھ لو دل کی تختی پر ہوا ہویت غیب مطلق ہے چودہ کے چودہ معصوم اس کی ہر شے کے مظہر ہے مظہر کل ہے پھر ایک ایک معصوم اس کی ایک ایک صفت خاص کا مظہر ہے جب میرے زمانے کے امام کی باری آئی تو اللہ نے اس سے کہا اے قائم زمانہ میری مخلوق کو عبرت ہے کہ اللہ ہے بھی صحیح اور نظر بھی نہیں آتا یہ کیسے ممکن ہے تو چھپ جا میری مخلوق کو پتا جیسے میں ہوں بھی صحیح اور نظر نہیں آتا تو بس جب میری ہویت ثابت ہو جائے تو پھر غیبت کا پردہ ہٹا کے لوگوں کو بتا دینا کہ جب ہوا ظاہر ہو جائے تو ایسا ہوتا ہے چلے تو نہیں گئے بہرحال آج میں تمہیں نعرے کی بد نظمی معاف کرتا ہوں ہاں لیکن ایک چیز معاف نہیں کروں گا سرکار کاظم کی حدیث ہے اور ہے بھی اصول کافی میں اب کافی سے بڑی کتاب محبوب سائیں آپ کے مذہب میں کوئی نہیں اور صاحب شاہ مجھے موسیٰ کاظم سے بڑا عالم نہیں ملا نہیں نہیں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جس کا لقب ہے عالم یا آل محمد جو اپنے خاندان میں پھر عالم کہلائے وہ کہہ رہا ہے ان المومنین لا یخرجان فیلتقیان فیض قرآن اللہ ویض قرآن فضلنا اہل البیت فدعو یبقا علا وجہ ابلیس مزغت لہم الا وتخددا حتی ان روحہ لتستغیث من شدت ما تجد من الالم فرمایا صبح ہوتی ہے ایک مومن ادھر سے نکلتا ہے ایک ادھر سے نکلتا ہے بازار کے کسی چوک پر گلی کی کسی موڑ پر کوچے کی کسی لکڑ میں مل جاتے ہیں باتوں باتوں میں ہم اہل بیت کے فضائل کی بات چھڑ جاتی ہے بات چھڑ جاتی ہے تو نور شاہ جی پر ہوتا کیا ہے توجہ حوالہ میں نے پہلے دے دیا کہنے والا تیرا امام فرمایا فلاو یبکا علا وجہ ابلیس مزغت لہم الا وتخددا فرمایا شیطان کے چہرے پر گوشت کی ایک بوٹی بھی ایسی نہیں بچتی جس میں گڑھا نہ پڑ جائے علی ولی اللہ دین کی ابتدا ہے نبی کی نبوت کا بچہ ہے رب جہاں کی یہ رضا ہے نماز اعظم کی یہ جزا ہے نماز اعظم کی یہ جزا ہے رائج جنت کا راستہ ہے ملنگوں کو معجزے کرتا عطا ہے ارے جو مستحب کہے علی کو زاہد اس کی شیطان کی ایک سزا ہے نعرہ حیدری کیا کہہ رہا تھا میں آپ گڑے کو کیا کہتے ہو کھڈو ہاں وہی کھڈو یعنی ایک ایک بوٹی میں
کھڈا بن جاتا ہے روح چیخ اٹھتی ہے روکو فضائل روکو فضائل روکو فضائل میں برداشت نہیں کر سکتا تو میں نے یہ حدیث اس لیے پڑھی کہ جہاں 14 کے فضائل پڑھے جائیں اور کسی چہرے میں کھڈا نظر آئے وہ عالم ہو یا جاہل سید ہو یا امتی اپنا ہو یا پرایا پاکستانی ہو یا باہر کا سمجھ لینا اندر سے شیطان بول رہا سمجھ میں آئی بات یا نہیں؟ ہاں ولایت ہویت سے نکلتی ہے، ولایت نہ ہوتی اس کی ہویت کا پتہ نہ چلتا. ہاں جو ہوا کا مظہر کل مانتا ہے علی کو، اسے حق ہے وہ کہا کرے علی ولی اللہ. ہاں اور جسے ناخن کا کروڑواں حصہ بھی شک ہوتا ہے وہ علی ولی اللہ نہیں، زنجیر چلاتے ہوئے مر جائے کوئی فائدہ نہیں. ذات واجب کی قسم کوئی فائدہ نہیں. یعنی تمہارا تو میں تمہیں بتا چکا ہوں، تمہارا تو ابھی فیصلہ ہونا ہے کہ تم جنت میں جا سکتے ہو یا نہیں. تیرا باپ آدم تو جنت میں بیٹھا تھا، فقط دل میں آرزو کی کہ میں ان جیسا ہوتا تو اللہ نے کہا نکل باہر. علی حق جو نعرہ نبھایا اس کے شجرے میں شک. علی حق علی حق ارادے. میں اتنے بندوں کے ارادے ہیں جو بولے ہیں جی، جس سے ہویت کا چہرہ نظر آئے وہ ولی ہوتا ہے جی، ولیوں کا ولی. پر اصل میں نبی صاحب جانی صاحب راز یہ ہے، میں پہلے ایک مثال دیتا ہوں. نور شاہ جی نبی شاہ 5000 ہیں ان کے پاس، 5 ہیں نبی شاہ کے پاس، 5000 ہیں میرے پاس. نور شاہ نے اپنا 5000 دے دیا نبی شاہ کو، نبی شاہ نے وہ 10 کا 10 مجھے دے دیا. اب زیادہ کس کے پاس ہے؟ میں نے کوئی اتنی مشکل بات کر دی ہے کہ یوں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے مجھے دیکھ رہے. وہ ظاہر ہے جس کے پاس 15 ہیں اسی کے پاس زیادہ ہے نا. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اللہ کہتے ہیں میں ولی، میرا محمد ولی، رکوع میں زکات دینے والا ولی. اب اللہ نظر آتا نہیں تھا، اس نے اپنی ولایت محمد کو دے دی. سمجھ میں آ رہی ہے میری بات یا نہیں؟ نہیں نہیں، آج گھنگھٹ میں آٹا نہیں پھانکا جائے گا جی. آج کلیجوں پہ تلوار چلے گی تو ننگی. وقت بہت تھوڑا ہے، علی کا 11واں بیٹا آنے والا ہے. میں اپنے حصے کا کام سمیٹ دینا چاہتا ہوں. اللہ نے اپنی ولایت محمد کو دے دی، محمد نے اپنی بھی اور اس کی ملا کے علی کو دے دی. اب علی کے پاس ہو گئی 3 ولایتیں، اب محمد کی عزت کا حقدار بھی علی، اللہ کے
استحقاق کا حقدار بھی علی، اب جس کا جو عقیدہ نبی کے لیے ہے وہ علی کے سامنے کرنا پڑے گا. جو استحقاق اللہ کا ہے، جس چیز کا نبی مستحق ہے اس کا حقدار بھی علی، جس چیز کا جلی مستحق ہے میں نے اس ایک چھوٹے سے جملے میں اشرے پڑھ دیے. جی جی، جیسے پورا قرآن نقطے میں سمٹ آتا ہے، میں نے تو تمہیں پوری ولایت سمٹا کے دکھا دی اس جملے میں. ہاں ہاں، یا علی سے یہ ولایتیں الگ کر کے دکھاؤ. نہیں ہو سکتا نا، تو پھر جو میں نے کہا ہے پھر اس سے بھی انکار نہیں ہو سکتا. آؤ میں شرح کر دیتا یہی خود، مگر میں کون ہوں، میرے پاس اختیار کہاں شرح کرنے کا؟ جس کے پاس تینوں ولایتیں ہیں اسی کی زبانی شرح کرواتے ہیں. لیکن پہلے مجھے سارے حلالی موالی یقین دلائیں کہ چاہ رہے ہیں سننا. دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، حیدری، حیدری. جیتے رہو اپنے سردار کی آمد تک. منبر کوفہ ہے، خطیب ازل ہے، ہزاروں کا اجتماع ہے خیبر شکن کے سامنے، لسان اللہ ہی زبان جنبش میں آ رہی ہے. علی فرما رہے ہیں، ایھا الناس ان اللہ نہ المرء عن تزکیۃ المرء نفسہ لکنہ تعالی عما بنعمت ربک فحدث فبنعمت اللہ احدث وعلی نہلتی اشکر عن الذی انہرنی ربی اسمہ انا عین اللہ الناظر عن لسان اللہ الناطق عن ید اللہ الباسطہ. چہرے پڑھنا تو حق ہے نا میرا. انا عین اللہ ناظر عن لسان اللہ ناطق عن ید اللہ الباسطہ انا قلب اللہ الواری على علم اللہ الرائی انا تسبیح المسبحین انا صلاة المصلحین انا راحت صائمین. نہیں، اب جس چہرے پر مجھے گلاب کھلتا نظر نہیں آئے گا عزت حیدر کی قسم میں سمجھوں گا میں کہیں آ کے غیروں میں پھنس گیا ہوں. پھر میں سمجھنے میں حق بجانب ہوں کہ میں شیعوں سے خطاب نہیں کر رہا. علی فرما رہے ہیں، انا تسبیح المسبحین انا صلاة المصلین انا راحت الصائمین انا صلاة المؤمنین وصيامهم انا قائدهم وامامهم انا حي على الصلاة انا حي على الفلاح انا حي على خير الامر. علی صلاة المؤمنين
وفيام هم انا قائدهم وامامهم انا هيا على الصلاه انا هيا على الفلاح انا هيا على خير العمل انا وارث المشارين انا والد السبتين انا قضي المراس انا ابو العباس انا وارث المشارين انا والد السبتين انا قضي المراس انا والد العباس انا الذي كنت مع الانبياء انا مع المصطفى في كل نادل وبلاء انا كشاف الساق انا جناح البراق انا سدره المنتهى انا شجره التوبه انا جنه الباء انا سيرة المنتهى انا شجرة طوبى انا جنة المأوى انا كلمة الله العليا الله اكبر الله اكبر الله اكبر انا الذي وجدت عند المقربين انا معلم الملائكة والمرسلين انا آية الله الكبرى التي رآها رسول الله ليلة العشرة یہ مردود منافق تیری رد ڈھونڈ رہے ہیں توحید کے پردوں سے بھی تیری حد آئے آگے اور یہ ملا منافق تیری حد ڈھونڈ رہے ہیں حقیقی مانا مل بدھڑیا ولایت علی ابن ابی طالب جے محبت جے گہرا انسان بھائی ہتھ بلند کرے علی حق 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 نعرہ حیدری پر مکسر لانے ترجمہ بتایا میرے والا فرماتے ہیں ان اللہ نہ ان تزکیۃ المرء نفسہ فرمایا اللہ نے اپنی تعریف آپ کرنے سے روکا ہے فرمایا اس لیے میں اپنی تعریف تو نہیں کروں گا گزر گیا جی جی اتنا کہہ کے بھی علی کہہ رہا ہے کہ یہ میری تعریف نہیں ہے بیعت بلند کرے نعرہ حیدری نعرہ ولایت نعرہ ولایت نعرہ ولایت نعرہ حیدری سے آگے چلا گیا ہے میرا سرفراز اور پھر بھی کہتے ہیں ان اللہ نہا ان تزکیۃ المرء نفسہ اپنی تعریف کرنے سے اللہ نے روکا ہے اس لیے میں تعریف تو نہیں کروں گا ولکنہ تعالی قال اما بنعمت ربک فحدث لیکن چونکہ اللہ نے یہ کہا ہے کہ میری نعمتوں کا ذکر کیا کرو کھڑے ہوئے دوست تھکے ہوئے تو نہیں فرمایا فب نعمت اللہ وحدث وعلا نحلت ہی اشکر فرمایا جو کچھ کہوں گا وہ اللہ کی نعمت ہے اور جو اس نے مجھے تحفہ دیا ہے اس کا شکر ہے میں پوچھا ایک جملہ کہنے لگا ہوں اور اس یقین کے ساتھ کہ الحمدللہ میرے سامنے سب حلالی ہیں سب موالی ہیں اور اگر کوئی ہوا ویسا تو اس کا چہرہ خود بتا دے گا کہ میں کیا ہوں اللہ
शाह जो मेरा शहनशाह कर रहा है। हाँ मगर सिंध वालों पहले ये बताओ, आदम से ईसा तक कोई लहूशा बंदा है ऐसा, मैं आवाम की नहीं नबियों की बात कर रहा हूं, जिसका अल्लाह ने अपना नाम अपने नामों में से किसी नाम पे रखा हो। किसी नबी का नाम खालिक, राजिक, मोही, मुमीत, समी, बशीर, अली, खबीर, कादिर, कदीर, कुछ नहीं। ओ अली का नमक खाकर अली पर खुर्राने वाले बेनसल कुत्ते, किसी नबी को अल्लाह ने अपना नाम नहीं दिया। बैठ जाओ बच्चे, बैठ जाओ जल्दी जल्दी बैठ जाइए, यही बैठ। फिर मैं आऊंगा तुम्हें यहां आते जाते ना देखो, मैं आज से बुलंदियों पे खड़ा हूं, बर्बादी पे तुले हुए हैं। किसी नबी को अल्लाह ने खालिक नहीं कहा, राजक नहीं कहा, मेरा शहंशाह कह रहा हूं खुफे वालो अनलानी रबी ऐसा हूं, मैं वाह हूं जिसको उसने अपना नाम देकर कहा यारी अर्श पे मैं अली, फर्श पे तू अली। मेरे लिए टाइम शाइम के कोई पता नहीं मुझे कि मैंने कितना पढ़ना है, मैं कुछ सोच के थोड़ी बैठता हूं कि इतना ये कहना है वो नहीं कहना। अरे जितना मैं पढ़ रहा हूं जरा इसका हिसाब करो मैंने तुम्हें दिया क्या है। अनहदानी रब्बी इस्मो, मैं वो हूं जिसे मेरे रब ने अपना इस्म दे दिया, अपना नाम दे दिया, जो उसके नाम पे कब्जा कर सकता है वह तेरी टूटी फूटी नमाज में नहीं आ सकता। मुक्तसर मलाउन दे लानत कर दे, कोई ये तो बलंद करे नारे हैदरी। कॉन्फिडेंट निकाल के मलाउन मोमिनीन को धोखा देने गए, हे तोशी कहता है जो ईमान रखता है वैसे नहीं पढ़ता, उसकी नमाज हो जाती है, पहले तो अगले फिक्रे पे गौर करो। ये भी छुपाते हो, मैंने ये भी कहा है कि जो पातल समझ के नहीं पढ़ता उस हरामी का शजरा पातल है। अब देखो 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 तुम कायल हो रही हो अल्लाह पढ़ने के, कहीं ऐसी जगह पहुंच जाते हो जहां अली का नाम लेने पर जान जाने का खतरा है, तुमने नहीं पढ़ा नमाज हो गई, क्योंकि कायल थे हो गई। लेकिन जिस हरामी ने बातिल समझ के नहीं पढ़ा है? उसकी नमाज तो क्या कलमा मुंह पे मार दिया जाएगा, उसे इंसान तो तस्लीम नहीं किया जाएगा। मैं हूं वो जिसे उसने अपना इश्क, चले गए हो तवज्जो, फरमाते आना ऐनुल्लाह नाज़िरा, मैं अल्लाह की देखने वाली आंख हूं। हालांकि आंख होती ही देखने की चीज है, फिर कहा देखने वाली। नहीं नहीं
अब जिस चीज को मेरी आंख नहीं देख रही मैं भी नहीं देख रहा, तो यार कहां बैठे हो? मैं जंगल में तो नहीं पड़ा। जिसे मेरी आंख नहीं देख रही उसे मैं भी नहीं देख रहा। अली की निगाहों के आगे पढ़ते सोच के जानना, जो शायद अली नहीं देख सकेगा उसे जली भी नहीं देख। ये थक गए। दोनों हाथ बुलंद करके नारे हैदरी हैदरी हैदरी। इस पाकिस्तान चौक पे देख रही है लब चाड़ के ऊंचा पार के जग्गू का राल मार के नारा। मैं अल्लाह की बोलने वाली जबान हूं। अना यदुल्लाहिल बासिता, मैं मखलूक के सरों पे फैला हुआ अल्लाह का हाथ हूं। एक डॉक्टर तो मेरे सामने महबूब से बैठे हैं, यकीन और भी डॉक्टर होंगे। जब बच्चा शिका में मादर में तकमील पजीर होता है, पहला उस जो हरकत में आता है वो दिल है। ठीक है मैं बोल ऐसे ही है ना। और जब मौत आती है तो सबसे आखिर में जो उस हरकत छोड़ता है वो भी दिल। अल्लाह जाने कौन मेरे साथ उड़ जाएगा और कौन यही लुढ़क जाएगा। दिल, आप डॉक्टर हैं, कई आपके सामने ऐसे केस आए होंगे, बंदा बेहोश है, घर वालों ने समझा मर गया है, आप आए, नहीं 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 मरा, जिंदा है। क्यों मैं बोल सही, कैसे जिंदा है? दिल बोल रहा है, दिल हरकत में है। तेरा शहंशाह कह रहा है आना अल बुल्लो हिल भाई और लोगों में अल्लाह का दिल हुआ। अली हक अली हक अली हक अली हक अली हक अली हक अली हक। मैं ये तबरों के लिए नारे हैदरी। मैं अल्लाह का समेत लेने वाला दिल हूं। अब बदबख्त जो तौहीद की हयात पर दलील हो, वो इमाम तेरे हिस्से में आ गया है। हादसे का खुश नसीब न बन, हकीकी खुश नसीब बन। इसलिए शिया ना बन के शिया के घर पैदा हुआ, इसलिए शिया बन के तू हलाली था, तूने अली ढूंढ लिया। क्योंकि तेरे शहंशाह को भी तुझ पर यही उम्मीद है, है? अली फरमाते हैं मैं जलवात के पर्दों में जाके छुप जाऊं, हलाली की विला मुझे वहां भी ढूंढ लेगी, और मैं हरामी के दाएं बाएं आगे पीछे दिन रात गुजरता रहूं, उसे खबर ही नहीं होगी ये क्या है। हाँ जी हैदरी
اس خطبے کے بعد جملے تو معنی الاخبار میں شیخ صدوق نے بھی لکھے اور یہ مقصرین پر حجت قائم کرنے کے لیے میں حوالہ دے رہا ہوں. تھک گئے تو میں راضی ہوں جاؤں. پچھلا محلہ کیا چاہتا ہے؟ جیتے رہو. اما پویا سبھی بنی بیداری جو ثبوت دیو پویا تو بلند کرے نعرے حیدری. اج جوش و خروش میں کمی نان جی قبلہ صاحب کے بدی کے پڑھن میں مجبور کرے سکے تاج محبت نعرے حیدری. میں اللہ کا دل ہوں. صاحب صاحب میں جس نبی کے پاس بھی پہنچا ہر نبی نے دعوی علم کیا میں عالم میں عالم میں عالم. یہ اور بات ہے کسی نے کہا میں اتنا عالم, کسی نے کہا اتنا عالم, کسی نے کہا اتنا عالم. عالم سے آگے کوئی نہیں گیا. یہ پہلی اور آخری آواز ہے بزم کائنات میں. علی کہہ رہا انا علم اللہ الرائی. میں عالم نہیں میں اللہ کا علم ہوں. جو دیکھ رہا بیٹا میں انا وارث المشارین, میں مشارین کا وارث ہوں. جہاں حج پڑھنے جاتا ہے وہ علی چیز, وہ ساری چیزیں علی کی ملکیت میں ہیں. اس کا بوجھ رکھ کے تو حاجی بنے گا. یہ بھی یقیناً ارشا جی کوئی اور یہ بھی یقیناً کوئی باعث فخر چیز ہوگی کیونکہ علی فخر جو کر رہا ہے میں یہ ہوں میں یہ ہوں. تو پھر آگے کہتے ہیں انا والد السبتین, میں رسول کے نواسوں کا والد ہوں. ہر روز امتحان لیتے ہو پڑھنے والا تھا یہ خمسہ میں بیماری کی حالت میں پڑھا ہے میرا مولا جانتے ہیں. یہ صرف ولا کی تپش تھی جو مجھ سے پڑھواتی رہی ہے سارا جانا. اب میں بھی تمہارا امتحان لے سکتا ہوں. اتنا حق مجھے بھی ہونا چاہیے. فرماتے انا قوی المراز انا ابو العباس. فرمایا میں وہ ہوں جس کی بنیادیں تقدیر نہیں ہلا سکتی. میں عباس کا بابا ہوں. بیٹے تو اور بھی تھے. یا سبتین کا والد کہہ کے ناز کیا, یا ابو العباس کہہ کے میں عباس کا بابا ہے. وقت تو نہیں ہے لیکن چلو ایک جملہ بول دیتا ہوں. یہ ہے وقت. قبلہ سارا وقت آپ کا ہے جتنا جی چاہے پڑے. میں ذرا تھوڑا پڑھا ہوا ہوں, میری مدد کر دینا جہاں میں ذرا تھوڑا. عباس کے معنی کیا ہے؟ اللہ تمہارا بھلا کرے. اتنی مدد تم نے کی پر آگے میں وہ بتا دیتا ہوں جو تم نہیں جانتے. یہ ہماری کم علمی ہے کہ ہم حیدر کا ترجمہ بھی شیئر ابھی اڑتی اڑتی آواز گئی تھی کمرے میں عزیز ودیری پڑھ رہا تھا غالباً ان الذی سمتنی امی پڑھا تھا نا. زرغام آو جاؤ من ولیس قصورا. زرغام شیر
لیس شیر، اسور شیر، عباس شیر، یہ کیا مطلب؟ چرخا ہاں یہ جلدی جلدی ایک جملہ بول کے آگے چلتا ہوں میں. 500 نام ہے شیر کے جی، آرمانہ زمانہ سے کہہ رہا ہوں اور ممبر پہ کہہ رہا ہوں. باقاعدہ ایک کتاب ہے اسماء الاسد شیر کے نام جی، اور عربی ادب میں مائناز کتاب کی نہیں جاتی ہے وہ. میری طرف دیکھنا، ان الاسد یسمى، ہاں یہ جملہ بھی کہتا چلوں ورنہ شاید مبدت کے ساتھ خیانت ہوگی. سنی عالم ہے برہان الدین حلبی شافعی، اس کی کتاب ہے سیرت حلبیہ، بڑی مشہور زمانہ کتاب. اس میں وہ لکھتا ہے کہ علی نے یہ جو کہا، یا الذی سمتنی امی حیدرہ، میرا نام میری ماں نے حیدر رکھا. وہ کہتا ہے یہ مولا نے صرف رجز نہیں پڑھا، یہ علی کے عالم الغیب ہونے کی دلیل ہے. ہاں سنی عالم لکھ رہا ہے غیب دان ہونے کی دلیل. وہ کیسے؟ وہ کہتے اس لیے، لأن مرحبا راؤ فی تلک اللیلت فی المناؤ میں ان اسدا افترسہ فذکرہ لیخیفہ. وہ کہتے اسی رات مرحب نے خواب میں دیکھا کہ ایک شیر آیا جس نے مجھے پھاڑ ڈالا، تو علی نے اشارہ دیا جس شیر نے پھاڑا تھا وہ میں ہوں. یسمى حیدر حین لا ینزل من مکان مرتفع کل جبل او نحوه حیث یستلزم المحبت الشدیدہ. جب شیر بلندی سے، پہاڑ سے، ٹیلے سے، کسی اونچی جگہ سے اتر رہا ہو، حیث یلزم المحبت الشدیدہ، تو بڑی شدید حیبت آتی ہے اس وقت شیر کو بلندی سے اترتے دیکھ کر، تو اس وقت حیدر کہلاتا ہے. ادھر والا محلہ ٹھیک ہے. ویسم الزرغاؤں لأن الزرغاؤں میں یزعر فیملا رجمت بصوتہ المرعب. ایک طویل علاقہ شیر اپنے لیے چن لیتا ہے رہائش کے لیے، گھنی جھاڑیوں والا، اور ان گھنی جھاڑیوں کو کہتے ہیں اجما الف کے ساتھ. تو کہتے ہیں جب اجما میں بیٹھا ہوا تھار رہا ہو اور زمین کو لرزا رہا ہو تو پھر زرغا ہو. جب اپنے غار میں دھاڑے تو غضنفر، اجما میں دھاڑے تو زرغا ہو. ویقال له ليس باعتبار التلوث للفريسة وهذا منظر مخيف جدا للفريسة وللإنسان الذي يشاهدهما. اور جب شکار کو پٹخ کر پھاڑ رہا ہو تو پھر لیس کہلاتا ہے. ویسمى قصورا حینما یتارد حیوانا قطیا من الحیوانات. اور جب کسی ایک جانور یا جانوروں کے پورے ریوڑ کو شیر ہنکا کے پھگا رہا ہو، اور نیشنل جیوگرافک پہ دیکھ لینا، 500,000 جانوروں کا گلہ اکیلا ہوتا ہے اور اکیلا شیر بھگا رہا ہوتا ہے، تو اس وقت قصور کہتے ہیں. اسی لیے سورہ مدثر میں اللہ کہہ رہا ہے کانہم حمر مستنفرت فرت من قصورہ، یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے گدھے قصور کے ڈر سے بھاگ رہے ہیں. میں نے تمہارے ذہنوں
کی زمین بنائی تھی. ہم تو ہر لفظ کا ترجمہ کرتے جاتے ہیں جانی شاہ. شیر شیر شیر. اب سمجھ آ گیا حیدر کیا ہے, سرغام کیا ہے, لیس کیا ہے, کشور کیا ہے. آپ قرآن لے آؤ, میں نے یہی پڑھا, ول عباس ہو الاسد الذی خوفت منہ الاسود. اور جس شیر سے شیر بھی ڈرتے ہوں وہ پاس ہوتا. میری بنیادیں تقدیر بھی نہیں ہلا سکتی. میں عباس کا بھی بابا ہوں. ہیں تھا گیا تو جاؤں. 20-25 لوگوں نے کہا نہ جاؤں, سب کیا رہے. ہاں تمہارے بے دم ہونے سے پہلے چلا جاؤں گا, میری طرف دیکھنا. ہاں یہ ہاتھ جوڑ رہا ہوں, ان جملوں تک نہ تھکنا, پھر بے شک خراٹے بھی لوگے تمہیں راضی. یہ جملے ایسے سنو جیسے حلالی کو سننے چاہیے. دیکھ تو صحیح لسان اللہ کہہ کیا رہی ہے. تیرا شہنشاہ کہہ رہا ہے انا تسبیح المسبح. فرماتے ہیں دنیا میں کوئی لا الہ الا اللہ پڑھے, کوئی اللہ اکبر کہے, الحمدللہ کہے, سبحان اللہ کہے, اللہ کہے, اللہ حق کہے, ہر تسبیح پڑھنے والے کی تسبیح میں علی ہوں. یہ جو ادھر کھڑے ہیں دوست ٹھیک کھڑے ہیں, انا تسبیح المسبح. صرف تو نہیں, جس جس کو اللہ مسبح کہے گا تسبیح پڑھنے والا, اگر فرشتے کہیں گے نہ انہوں نے سب پہ ہو گیا ہم دے کا. اے کاش یہی دیواریں میرے آگے نہ آتی, حیرت کی دیواریں, عدم برداشت کی دیواریں, سوچ کی دیواریں, شک کی دیواریں. توڑ ڈالے قبلہ, سب توڑ ڈالے. ہاں اور ویسے بھی نور شاہ علی تو وہ شہنشاہ ہے, ان کی دیوار کی حقیقت کا ہے. ابھی ماں کے درج عصمت کے خلاف میں ہوتا ہے, اللہ کے گھر کی دیواریں توڑ دیتا ہے. آنا تسبیح ہم سب نہیں دیکھنا ملتا. انا صلاۃ المصلین. اگر میں ہر نماز پڑھنے والے کی نماز ہوں. جے کو مولا کے صلاۃ المومنین تو سمجھے بیعت پرند کرے نعرہ حیدری. بیٹھے چلیں گے. انا صلاۃ المصلی
مصلی ابھی مومنین کا ذکر آگے ہے مصلی انا صلاۃ المصلی اور یارے جاگو مصلی قرآن پڑھو آج آج سمجھ آئی اللہ کہہ کیوں رہا ہے فویل للمصلین الذین ہم عن صلاتہم ساہون اللہ کہتا ہے ان مصلین کے لیے جہنم ہے جو اپنی صلاۃ سے غافل ہے نجف والے نے بنایا ہے وہ تم نے ابھی دیکھا ہی نہیں ہاں میری طرف دیکھو فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون ہاں آج کے بعد اس آیت کے پڑھنے کا ترجمہ کا نشہ ہی تمہیں کچھ اور آئے گا انا راحت الصائمین فرمایا میں روزے داروں کی راحت ہوں محبوب صاحب دیکھنے والی بات یہ جب علی کہہ چکے کہ میں مصلین کی صلات صائمین کی راحت تو بات ہو چکی نہیں آگے پھر اور جملہ کہا انا صلاۃ المومنین و صیامہم میں مومنین کی نماز ہوں میں مومنین کا روزہ ہوں علی کہتے ہیں میں مومن کی نماز ہوں اور تیری نماز میں اگر علی نہیں ہے تو نمازی کیسا ہے تیرے روزے میں علی نہیں تو روزے دار کیسا ہے فاقے کر رہا ہے کم وقت بھوکا مرنا چھوڑ دے کم از کم دنیا میں تو لذت اچھا لے یہاں فاقہ وہاں جہنم روزہ رکھنے کا فائدہ کیا ہمیں حق بجانے میں بہنے میں پھر تجھ جیسے شیعہ سے وہ سنی عالم بھلا ابن حدید معتزلی سنی عالم تیرے مولا کی شان میں قصیدے لکھے ہیں سات بیاسی بیاسی شیر کا قصیدہ جی ہاں نہیں میں موضوع نہیں ہے نا بس ایک جو موضوع کی زد میں آ گیا ہے وہ شعر پڑھ رہا ہوں علی بادشاہ کو خطاب کر کے کہہ رہا ہے سنی عالم اضاما طاف قوم بالمشاور والصفا فقبر کا رکن طائف ومشاری کہتا یاری جب میری قوم کے لوگ کعبے کا طواف کر کے صفا مروہ پہ دوڑ کے حاجی بنتے ہیں میں تیری قبر کا طواف کر کے علی حق جو نعرہ نہ مارے اس کا شجرے میں شک علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق سنی عالم کا عقیدہ ہے فقبروں کا رکنی طائفاً و مشاعری میں تیری قبر کا طواف کر کے فَإِذَا سَالَ قَوْمٌ بِالْحَوَاجِرِ حِسْبَتَ فَمَدْحُكَ أَسْنَى مِنْ صِيَامِ الْحَوَاجِرِ
کہتا ہے جب لوگ ہار کے روزے رکھ کے اللہ سے ثواب مانگ رہے ہوتے ہیں میں تیری مدح میں شعر لکھ کر ان سے زیادہ ثواب کما لیتا ہوں. تقریباً 55 منٹ ہو گئے میں تاڑ رہا ہوں. کچھ ہوٹ یوں بیٹھے ہیں جیسے ایلفی لگی ہے. اگر نہیں پہلے تو میں نیک گمان کرتا ہوں نصیب دشمن کو تکلیف ہے تو میں دعا کروں اللہ تمہیں شفا دے, کیونکہ نہ وہ علی حق پر ہلے ہیں نہ وہ یا علی پر ہلے ہیں. اور اگر تکلیف نہیں ہے کوئی اندر کی تکلیف ہے پھر میں دعا کروں اللہ کرے انہیں کبھی یا علی کہنے کی توفیق نہ ملے. ماں تمہارے نعرے نے بھی سفارش کر دی جو حضرت میرے سامنے ہلے ہیں میں اپنے شہنشاہ کے سامنے گواہی دوں گا. ہاں جی صلوات المومنین وسیع جاگنا ہے جاگ کے جملہ سنائے میں مومنین کی نماز یعنی پہلے نمازیوں کی نماز کہا پھر کہا مومنین کی نماز وسیامہم انا قائدہم و امامہم. فرمایا میں جن کی نماز ہوں جن کا روزہ ہوں امام بھی انہی کا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر. اب میں جو دیکھنا میری طرف ہاں بس سمیٹنے کی طرف پڑ چکا میں سر اٹھانا. تین جملے نور شاہ جی بولے ہیں میرے شہنشاہ نے علی نے یہ جملے نہ کہے ہوں اگر میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں یہودی ہو کے مروں آخری وقت مجھے کلمہ نصیب نہ ہو مجھ پر قہرِ الٰہی کی بجلی گرے اس سے بڑی بددعا کوئی ممبر حسینی پہ اپنے آپ کو دے سکتا ہے. یہ تمہیں یقین دلانے کے لیے اتنی بددعائیں میں نے دی اگر میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں یہ مجھ پر آئے اس کے باوجود بھی شو شک کرے اس حرامی کے نطفے میں شک ہے. کو حق حی علی الصلاح کہنے کا حی علی الفلاح کہنے کا حی علی خیر العمل کہنے کا جس کی نماز میں نہیں بلاتے منافقوں میرے نام پہ ہو اور نکالتے بھی نماز کی مجھے فنا لگتی ہے. جو علی ابن ولی اللہ نہیں پڑھتا نماز میں حسن اس کی نماز مجھے زنا لگتی ہے. جی یہ تو ایسا ہی ہے نماز سے نکل رہے ہیں یہ چور ہے کیسا واجب ہے تشدد میں ولایت امیر المومنین. بیٹے آدم تو اس نام مراد سے کھایا نہیں جا سکتا یہ آدم خور نہیں یہ حرام خور ہے. جیتے نہ ہو میں تم سے راضی میرا مالا راضی جاؤ. اب یہ فرشت
रोजाना गिनाई जाती थी, फला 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 पढ़ेगा, गजनफर भी पढ़ेगा। हैं? किसी ने मेरा नाम लेके कह दिया, किसी ने कहा सुल्तान उलमा पढ़ेगा, किसी ने कहा तौसी पढ़ेगा, किसी ने कहा हाशमी पढ़ेगा। ये सारे लकब मेरे हैं। किसी को मेरे किसी लकब से प्यार था, किसी को मेरे किसी लकब से मोहब्बत थी। हाँ? अब कुछ लोग मुझे गरीब को सुनने आ गए, सारा दिन सारी रात मजलिस होती रही, न तौसी नजर आया, न हाशमी नजर आया, न गजनफर नजर आया। तो स्टेट सेक्रेटरी से पूछने का हक है ना उन्हें, हमें तो बुलाया था उसके नाम पर। वो उसका ऐलान झूठा था या हमें फरेब दिया? अजान में कहता है हय्याल सलाह हय्याल फलाह हय्याल खैर नमाज, और जब मौली अली के नाम पे आ जाता है, आके तेरी नमाज में अली मिलता नहीं, उसे पूछने का हक है मौलवी जी भूल गए हो या मुनाफ़ा कर रहे हो? उसमें शक था मैं। हाँ जी, अच्छा बस खत्म हो गया। आना कशाफ उत्साह, आना जनाह बुरा, फिर मैं पिंडली खोलने वाला मैं हूं। मुश्क हाँ जी, हाँ शरा का नुरजानी वक्ति ने आना जनाह बुरा, बुरा का पर मैं हूं। है? इसे मैंने लड़कपन में बड़ा सोचा था। नहीं, मैं अभी यानी लड़का ही था जब से मैंने अपने शहनशाह ये फरमान पढ़ा था, दाढ़ी अभी उतरी नहीं थी। बुराक जितना बड़ी चीज क्यों ना हो, अली ने ये क्यों कहा मैं बुराक का पर हूं? तुम्हारे एक आलम गुजरे हैं सैयद मोहम्मद महदी बहरुल उलूम, नहीं दूसरे सैयद मोहम्मद महदी तनकाबत, उनकी एक किताब है तवालुल अनवार। हाँ जी, हवाला पहले सुन लो, बाद में टमक टमक ना मारते रहो। उनकी किताब में पढ़ रहा था, वहां मसला हल हो गया। जिब्रील बुराक लाया, उठिए उसने बुलाया है, दावत है होने को, होने से पहले जानने वाला रसूल। हम बेइल्मों का इल्म बढ़ाने के लिए पूछा। कितना वक्त लगेगा आने जाने में? कि बड़ा मैं सवारी हो लाया हूं। لو شیطان تجوب السماوات سبع والارضین سبع فی اقل من طرفتین سبعین مرت لقدر تال بحوزہ الدعبہ۔ اس پہ بیٹھ جاؤ، ساتوں آسمان ساتوں زمینیں، ستر دفعہ جاؤ، ستر دفعہ آؤ، آنکھ جھپکنے سے پہلے تائے۔ یعنی توفیق دے مجھے حق کہنے کی، توفیق دے اپنے حلالیوں کو موالیوں کو حق کا ہتھوڑا برداشت کرنے کی۔ ظاہری تعجب سے رسول نے پوچھا، اچھا اتنا تیز؟ کائنات کو ستر دفعہ آنکھ جھپکنے سے پہلے طے کر سکتا ہے؟ اس میں طلسم کیا ہے؟ اس میں جادو کیا ہے؟ یا رسول اللہ مجھے ککھ پتہ نہیں اس میں جادو کیا ہے، جو راز بھی ہے اس کے پر میں ہے۔ رسول آگے بڑھے، دیکھے تو صحیح پر میں ہے کیا؟ نشر چناؤ ہے، اضافی ہے مکتوب علی
وہ جملہ جو اس وقت تک نہیں بولا بولو خدا حافظ. درود ایسا کہ کچھ کہنے کو طبیعت چاہے. توجہ ہے, بات شروع کی جائے. سورہ حجرات سے ایک آیت پیش نظر ہے میرے. جہاں جہاں بھی آپ تشریف رکھتے ہیں جو ارسال کروں وصول کیجئے گا. ہر لفظ صفحہ دل پہ لکھیے. بات سمجھ میں آئے تو پھر اتنا بولیے, پتہ چلے میرا خطاب علی کو ماننے والوں سے ہے, سوچنے والوں سے نہیں ہے. چونکہ میرے عزیز نے بصیرت ولایت امیر المومنین اس کا عنوان تجویز کیا ہے, اور اس میں قطعی شک و شبہ نہیں, کائنات کی ہر حقیقت کا تعلق بصارت سے ہے, یعنی آنکھوں کی بینائی سے. لیکن خیبر شکن کی ولایت کا تعلق بصارت سے نہیں, بصیرت سے ہے. جیو, اور میں آغاز ہی اسی حقیقت سے کرنے لگا ہوں کہ آنے والے ہر حلال زادے کو اندھے پن سے بچانے کی کوشش کروں, کیونکہ قرآن میں یہ کہتا ہے لا تعمل ابصار ولیکن تعمل قلوب التی فی الصدور. فرمایا آنکھیں اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں. ہر شخص کو دعویٰ ہے, یعنی آگے آگے صاحب ایمان ہونے کا. اور میرا پہلا درس, پہلا سبق جو ہر صاحب نظر کے لیے ہے, اور اپنی طرف سے نہیں, ذاتی نہیں, قرآن کے میدان میں تولا ہوا, فرمایا انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا. فرمایا بجز اس کے کوئی حقیقت نہیں, مومن ہوتے ہی وہ ہیں اللہ پر ایمان لائیں, اس کے رسول پر ایمان لائیں, ثم لم يرتابوا, اور پھر ایمان لانے کے بعد شک نہ کریں. لم یارتا پھر شک نہ کریں. روایت نہیں پڑی, آیت ہے, سورہ حجرات ہے, طبیعت میں اجلت ہے, قرآن ممبر پہ منگایا جا سکتا ہے. مومن وہی ہے جب ایمان لا چکے پھر شک نہ کرے. اگر شک کر لیا آخری بندے تک, لکھنا لوح دل پر, بس یہ کلیہ ہے جو 1400 سال سے قرآن نے عطا کیا ہے. ایمان کی بات نبی شاہ, آمنو باللہ ورسول, اللہ پر ایمان لائے, رسول پر ایمان لائے, اس میں علی کا نام شامل نہیں ہے.
میں نے جانشا کہہ دیا اور تیرے مجمع کے سر سے بات گزر گئی. جب شہادتیں تین ہیں, گواہیاں تین ہیں, اور جو گواہی تکمیل کرتی ہے دونوں کی اس کا اللہ نے نام ہی نہیں لیا. کیوں؟ ممبر پہ تھا خیبر شکن, سورہ روم کی آیت سامنے آئی, فطرت اللہ اللتی فاطر الناس علیہا. فرماتے ہیں اللہ کی وہ فطرت جس پر میں نے تمام انسانوں کو خلق کیا. ایک شخص مجمع سے اٹھ کے سوال کرتا ہے, یا امیر المومنین مل فطرت؟ مولا وہ فطرت کیا ہے جو ہر پیدا ہونے والے کی جبلت میں ہے؟ کالا ہے یا ولایت ہی؟ فرمایا میری ولایت ہے. اور کیا ہے؟ گرجی کریں نعرہ حیدری. جو جو حیدری علی. سمجھ میں آگے بات؟ تو چونکہ علی کی ولایت فطرت میں تھی, اس لیے ایمان کے تذکرے میں وہ مذکور نہیں, بلکہ آگے فرمایا ثم لم یرتابوا. شک نہ کریں تو بس کلیہ لے کے جاؤ. آئندہ جہاں کہیں علی کے فضائل پڑھے جائیں, سنے جائیں, جو شک کرے, اپنا ہو یا پرایا, سید ہو یا امتی, عالم ہو یا جاہل, سمجھ لینا اس کے پاس سب کچھ ہے, بس ایمان نہیں ہے. اب ایسا ہے ظہور شاہ جی, بڑی آگے ہے نا, اب یہ آپ کے لیے پیچھے دیکھنا پڑے گا مجھے, یہ سامنے ہے. بڑا مقام ہے مومن کا, بڑی عزت ہے مومن کی, بڑا احترام ہے مومن کا, اور یہ بھی طے ہے. اب حقیقت تو حقیقت ہوتی ہے, وہ تو میں چھپا ہی نہیں سکتا. جو جھک مار لے مومن جہنم میں تو نہیں جا سکتا. ہم یہ نہیں, کچھ چہروں پہ تعجب بھر آیا ہے. میں اس کی چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. لاڑکانے کی بازار سے 50 روپے میٹر کا ایک کپڑا لیتے ہو, قرآن کا غلاف بنا لیتے ہو, خود 1000 روپے میٹر کا سوٹ پہنا ہوا ہے, 1000 والے کو نہیں چومتے, 50 والے کو چوم بھی رہے ہو آنکھوں پہ. کیوں؟ قرآن کا غلاف ہے. اب کوشش ہوتی ہے نبی شاہ کہ یہ غلاف نہ جلے. کیوں؟ غلاف جل گیا تو قرآن جل جائے گا. در حقیقت غلاف کی حفاظت اس کی ذات ہی نہیں, قرآن کی وجہ سے. تو ہر مومن کا بدن غلاف ہے, علی کی ولایت قرآن ہے. تمہارا دل چاہے, ہاں میں تم سے راضی ہوں, تم نے اپنی امانت وصول کر لی. ہاں تو اس لیے تمہارا بدن صرف غلاف ہے, قرآن حقیقت ہے علی کی ولایت. ہاں اس لیے میں نے کہا جو بھی ہو جہنم میں تو مومن نہیں جائے گا, اور اس کی نگاہ بے نگاہی میں تمہاری بڑی عزت ہے. اب اس سے زیادہ کیا ہو, ہے نا؟ کتابیں بھری پڑی ہیں کہ جب مومن دنیا چھوڑے, معصوم کا حکم ہے کہ اس کے کفن کے سینے پہ خاک شفا سے لکھو شاہدہ بے ایمان, اور نیچے 40 مومن دستخط کریں. کیوں مولا؟ فرمایا جب وہ قبر میں جاتا ہے, نکیرین آتے ہیں کڑے تیوروں کے ساتھ, تیکھی شکنوں کے ساتھ,
عرش میں زلزلہ آ جاتا ہے, آواز قدرت آتی ہے, ایوہ الملک ما تفعل, او معزز فرشتوں کیا کرنا چاہتے ہو اس کے ساتھ؟ پالنے والے حساب, بڑے گناہ کیے اس نے, اما تنظران الى کفنہ, اس کے کفن کی طرف نہیں دیکھا, میں نہیں جانتا کون بگار کی نیت سے آیا ہے اور کون حقیقت کے موتی چننے, کیا تم نے اس کا کفن نہیں دیکھا؟ پالنے والے دیکھا ہے لیکن یہ ہمارے پاس لکھا ہوا ہے, اس نے فلاں گناہ کیا, فلاں گناہ کیا, فلاں گناہ کیا, فلاں گناہ کیا, اس کا کیا ہوگا؟ رب کعبہ کی قسم, عزت حیدر کی قسم, آواز قدرت آتی ہے, میں تمہارے لکھے کو مانوں یا 40 مومن کی گواہی کو مانوں؟ پچھلے محلے والا مجھ سے ناراض ہے, نعرے سے بول چال بندے, گھبراہٹ تو نہیں ہوئی؟ اچھا, عقل سے اللہ ملتا ہے, اور ذرا عقل سے سوچیں کیا کہتا ہے اللہ, تمہارے لکھے کو مانوں یا 40 مومن کی گواہی؟ ایک اور ایک کتنے ہوتے ہیں؟ میں 2.25 کہوں مجھے مار دو, لیکن 2.25 میں بھی کسی کے ابا کو نہیں کہنے دوں گا, ہاں جب 2 ہیں تو پھر 2 ہیں. سر اٹھاؤ, اب سوال یہ ہے, اللہ جو کہہ رہا ہے تمہاری تحریر کو مانوں یا مومنین کی گواہی کو, کیا اللہ لاڑکانے والوں نہیں جانتا کہ اس نے واقعی یہ گناہ کیے تھے؟ بولو, پچھلے محلے والوں جو کھڑے ہو تمہیں بتاؤ, جانتا ہے یا نہیں جانتا؟ تو جانتا ہے تو پھر کیوں کہہ رہا ہے؟ ماننا پڑے گا, جانتا ہے, مومن کی گواہی کے مقابلے میں مانتا نہیں. یعنی فرشتوں کے لکھے کو باطل کر رہا ہے, مومن کی خواہش کو تسلیم کر رہا ہے. علی کا نمک کھا کے علی کو پھونکنے والوں, جب مومن کی خواہش فرشتے کی تحریر مٹا دیتی ہے, امیر المومنین کی خواہش لوہ کی تحریر کو کیوں نہیں مٹا سکتی؟ گناہگار مومن کی خواہش ہے تو پھر امیر المومنین کی خواہش کیا ہوگی؟ یہ مرتبہ ہے مومن کا. لور شاہ جی, اصول کافی سے بڑی کتاب ہمارے مذہب میں کوئی نہیں, اس تک میں یہ حدیث موجود ہے. ایک شخص نے سرکار صادق آل محمد سے پوچھا, ما حق المومن علی اللہ, مولا اللہ پر مومن کا کیا حق واجب ہے؟ میں تو لفظ بھیجوں گا, وصول تو آپ خود کرو گے. ما حق علی وجوب کے لیے ہے. ہاں جو بھی بیٹھے ہو شیعہ سنی, اپنی پسند کے مولوی سے پیچھے پوچھ لینا, ما حق المومن علی اللہ, اللہ پر مومن کا کیا حق واجب ہے جو ہم پہ واجب کرتا ہے؟ اس پر کیا واجب ہے مومن کا حق؟ دور ایک درخت کھڑا تھا, میرے مولانا نے بلا تشبیہ اس کی طرف اشارہ کر کے فرمایا, ان قال المومن
لتلقي الشجرة تقلعي بعروقك لن خلعت بعروقها. اگر مومن اس درخت سے یہ کہے کہ اپنے جڑوں کے ساتھ زمین کو چیرتا ہوا میری خدمت میں آ جا تو آ جائے. ابھی جائے کا لفظ ختم نہیں ہوا تھا, درخت نے شاخیں میرے امام کے سر پہ پھیلا دی. جیتے رہو. اور سوچنے والی بات آگے, سرکار نے فرمایا یہ تو ہے شجرا تو ماں امر تو کہا گا, اے درخت میں نے تجھے یہ حکم تو نہیں دیا, میں تو اسے مومن کا حق بتا رہا تھا. جب میں نے تجھے حکم ہی نہیں دیا, ماں امر تو کے امر نہیں کیا, آئے کیوں ہو؟ جن کے میدے کو ان کے فضائل راس آتے ہیں اور کچے پکے نہیں ہوتے, الٹیاں نہیں لگتی, جن کے خون میں الرجی نہیں شامل ہو جاتی, ان کے لیے جملہ بول رہا ہوں. درخت کے پتے پتے سے آواز آیا, مولا مومن کے بھی بلانے پہ آؤں تیرے بھی بلانے پہ آؤں تو حجت و محجوج میں فرق کیا رہ جائے گا؟ تھک گیا تو کافی ہے. یہ کیوں حضور شاہ جی میں احترام بتاتا چلا جا رہا ہوں مومن کے, کہ پہلے اپنی گرہ پکی کر لو اور پھر تم سے فیصلہ کروانا ہے. ہاں, ایک بندہ سورہ حشر کی تلاوت کر رہا ہے, 28 پارے میں, دیکھ لینا. اس میں اللہ نے اپنے نام بتائے ہیں, الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر. جنہیں سننا آتا ہے ان کے لیے ہے میرا یہ جملہ. نبی شاہ دوبارہ پڑھا اس نے, الملک القدوس السلام المومن مومن مومن مومن. میں نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ ہر ایک کے لیے یہ جملہ ہے ہی نہیں, جسے سماعت کا ہنر آتا ہے اس کے لیے تھا. بس وہی قرآن بند کر دیا, بھاگا بھاگا مولا کی خدمت جا. مولا میرے ذہن میں چکر آ گیا, وہ کیوں؟ مطلب میں ابھی سورہ حشر پڑھ رہا تھا, اس میں اللہ نے اپنے نام گنوائے ہیں, اس میں اس کا چوتھا نام ہے مومن, الملک القدوس السلام المومن. چوتھا نام مومن ہے. چکر یہ ہے میرے مولا, یا وہ مومن ہے یا یہ مومن ہے. یہی عام انسان مومن یا رحمان مومن؟ اپنے نام کا شریک کیوں بنایا اللہ نے اس کو؟ اور جانی شاہ اسی پر میری آنے والی چار مجالس کی بھی بنیاد کھڑی ہے. یعنی یہ فیصلے کی گھڑی ہے. ماشاءاللہ کافی روشنی ہے, ہر چہرہ میری نظروں کی زد میں ہے, میں دیکھ رہا ہوں کہ کس چہرے پہ کیا لکھا جا رہا ہے. ہاں, اور آنے والا میرا ہر بیان اسی تحریر کو ترازو عقل میں تول کے آپ سے گفتگو کرے گا. سر اٹھانا, کیوں وہ مومن یا ایک فاسق فاجر غیر معصوم گناہگار خطا کار معصیت کار مومن؟ مولا مجھے حیرت اس بات کی ہے, اللہ نے کسی نبی کو اپنا نام نہیں دیا, ٹھیک ہے نا؟
کیوں جی؟ کسی نبی کو اللہ نے اپنے ناموں میں کوئی نام دیا؟ کسی ولی کو نہیں دیا, وسیع کو نہیں دیا, صدیق کو نہیں دیا, شہید کو نہیں دیا. یہ عام بندے. اور مولا پھر میں سورہ شورا میں, سورہ ہود میں لوح کے پر ایمان لانے والوں کے بارے میں پڑھ چکا ہوں. اس کے قوم کے سرداروں نے کہا تھا یہ رذیل لوگ ہیں, بڑے بدکار لوگ ہیں. تو لوح نے انہیں کہا تھا کہ مانا بتار دل الذین آمنوا, میں مومنین کو اپنی محفل سے ہٹا تو نہیں سکتا. بیٹھے ہو چلے گئے ہو, یعنی بدکار بھی ہیں. اور نوح کہہ رہا ہے میں مومنین کو ہٹا نہیں سکتا. تو مولا میں چکرا تو اس لیے رہا ہوں, گناہ ہونے کے باوجود اللہ نے اپنے نام کا شریک بنا دیا. جو سوچتا نہیں علی کو, اور جس کی ماں کے دودھ کی تھاروں کا اثر ہے علی کو مان لینا, وہ ایک لمحہ میری طرح دیکھے گا. صحیفہ ذوالجلال پہ سرخی جلال آئی. میرے مولا مسکرا کے فرماتے ہیں مومن کا ساتھی سرخاب کا پر نہیں. انما سمی المومن مومن کرامت لامیر المومنین. اللہ نے نگاہ بے نگاہی سے مومن کے دل میں جھانکا, وہاں علی نظر آیا, اللہ نے اپنے نام کا شریک بنا دیا. مولا جی محبت میں بے حد بلند کرے نعرہ حیدری. میں تم سے راضی, میرا شہنشاہ تم سے راضی ہو. فرمائشوں کے شہن دل میں علی نظر آیا, اللہ نے اپنا ہم نام بنا دیا. تو آپ پلے پڑ گئی بات. مثالیں دو ہیں. ہاں میں سپیکر پہ بول رہا ہوں, ہزاروں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اعلان کر رہا ہوں. حجرے کی سرگوشی نہیں ہے, میدان کی للکار ہے بھائی میرے. مثالیں دو ہیں. آدم سے عیسیٰ تک کسی نبی کو بھی یہ شرف نہیں ملا. ہم نام ہونے کی مثالیں دو ہیں. یا عرش پہ وہ علی ہے اور فرش پہ میرا مولا, یا پھر اوپر وہ مومن. اللہ. اور زمین پر تم لوگ مومن. اور وجہ کیا ہے؟ کرامت امیر المومنین. فرماتے ہیں یہ علی کے احترام میں اللہ نے کیا. نبی صاحب یا تو کل یہ آتے آئیں گے. نہیں میں وہ بھی کہنے لگا ہوں. دیکھو جانی صاحب مجھے علم غیب تو ہے نہیں, میں غیب دان تو نہیں ہوں نا, میں تو ایک امکانی بات کر رہا ہوں. یا تو کل آدھے ہو جائیں گے یا دگنے ہو جائیں گے. حیدری. کیونکہ یہ طے ہے میری رگوں میں نمک اترا ہوا ہے شاہ نجف کا, اور وہ اکثر ٹھوکرے مارتا رہتا ہے غضنفر نمک حلالی کر, نمک حلالی کر. اب میں تو نمک حرامی نہیں کر سکتا. پہاڑ سے زیادہ وزنی کتابوں میں تیرے مولا کی یہ حدیث نہ ہو, میں بیچ چوراہے اپنی زبان نہ کٹوا دوں تو میرے نطفے میں شک. اور جو اب بھی شک کرے وہ اپنا ابا خود تلاش کرے. اب
فاسق ہے، فاجر ہے۔ تم میں اگر کوئی معصوم ہے تو ہاتھ کھڑا کرے، نہیں ہے نا بابا؟ ہم سب خطا کار ہیں، سب گناہگار ہیں، سب معصیت کار ہیں۔ علی کو تمہارے دل میں دیکھا تو اللہ نے تجھے اپنا ہمنام کر دیا، اور ڈوب کے مر جا، تیرے دل میں علی کی محبت دیکھے تو اپنا نام ادا کر دیتا ہے، اور اگر اس نے تیری نماز میں علی کو دیکھا اشارہ ہے۔ اسی ممبر سے میں بتا چکا ہوں، ہر کوئی جنت جانے کا شوقین ہے، جنت سلمان کی شائق ہے، یاد آ گیا نا؟ ہاں، تو بس اسی سرحد پہ ڈانڈے مل رہے ہیں۔ بس یہ ساری عزتیں علی کے سبب ہیں۔ سندھ والوں، لڑکانے والوں، علی تو وہ مقدر ساز شہنشاہ ہے، علی وہ نصیبہ گر سلطان ہے کہ ایک سیدھے سادے کوٹھے میں آ جائے اسے قبلہ سے کم نہیں بناتا۔ جو ساری عزتیں علی کے سبب، اور اگر تو اسی میں ہی شک کرنا شروع کر دے، میں شک نہیں کر رہا، شک آیا نہیں، ایمان گیا، اور جب مومن نام نہیں رہے گا تو یہ رعایتیں چھن جائیں گی، ٹھیک ہے نا؟ صرف جوتے اللہ جانے کیا کیا، جس کے بیان کرنے کا نہ وقت ہے، نہ موقع، نہ مسئلہ، بس سنے جا اور مانے جا، پھر دیکھ تیرے احترام کیا ہوتے ہیں۔ کیونکہ اللہ بتا یہ رہے، ثم لم یرتاب، شک نہ کرے۔ ابھی نبی شاہی ہے، میں نہیں جانتا علی کا جلی سے رابطہ کیا ہے، مسئلے کیا ہیں، اس شہنشاہ کی وجہ سے پتہ نہیں وہ کیا کیا کرتا ہے۔ انہن سے بناس تک قرآن سامنے ہے، چار دن ابھی میں تمہارے شہر میں ہوں، اور ویسے بھی کون سا میں امریکہ میں رہتا ہوں، ہاں بے شک کل پوچھ کے آنا، تحقیق کر کے آنا، کوئی مائی کا لال میرے دعوے کے رد پیش نہیں کر سکتا۔ الحمد سے والناس تک پورا قرآن پڑھو۔ اللہ نے گفتگو لا تعداد لوگوں سے کی ہے، لیکن براہ راست نہیں۔ قل للذین یغضون ابصارہم، اے محمد جنہوں نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں انہیں تم کہہ دو، میں نہیں جانتا کس کے سر سے گزرا ہے، کس کے سینے دل میں گزرا، قل، سینکڑوں جگہ قل کا لفظ قرآن میں تمہیں مل جائے گا، تم کہہ دو، تم کہہ دو۔ اللہ جانے مومن کو کون سا سرخاب کا پر ملا ہے جب ان سے بات کرتا ہے، کہتا ہے میرا حبیب ناراض نہیں ہونا، ذرا درمیان سے ہٹ جا، یا ایھا الذین آمنوا، براہ راست زبان بے زبانی سے خطاب کرتا ہے۔ ہاں، اور اب تقریباً سارے آ گئے ہو،